الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ما بعد. ناظرین خیر مقدم ہے آپ کا. تعلقات کا استوار رکھنا درمیان میں آنے والی چھوٹی موٹی غلط فہمیوں کو نظر انداز کر دینا, کوئی لغزش ہو جائے درگزر کرنا, ہمیشہ رحم دلی کا برتاؤ کرنے کی کوشش کرنا, یہ وہ طریقہ ہے جو زندگی کو خوشگوار بنانے میں سب سے زیادہ ہماری معاونت کرتا ہے. ہر چھوٹی چھوٹی بات پر ٹینشن لینا یہ آدمی کے اعصابی طور پر کمزور ہونے کی نشانی ہے. یہ آدمی نارمل نہیں ہے, ذرا ذرا سی بات کو دل پر لے لیتا ہے اور دن بھر ٹن میں رہتا ہے, سوچتا رہتا اس نے ایسا کیوں کہہ دیا مجھ کو, تو کیا اس کا مطلب یہ ہے, ارے وہ ایسا سمجھتا ہے, ارے کیسے اس نے ایسا کہہ دیا. یہ سب باتیں آدمی کو چڑچڑا بنا دیتی ہیں, غسیل بنا دیتی ہیں, ٹینشن میں مبتلا کر دیتی ہیں. پھر وہ شوگر کا مریض ہو جاتا ہے, پھر وہ گھر میں بات بات پر لڑتا اور جھگڑتا ہے, بیوی سے تعلقات خراب ہو جاتے ہیں, بچے اس سے دور رہتے ہیں کیونکہ وہ بات بات پر چیختا چلاتا ہے. نتیجہ کیا ہوتا ہے, پھر کچھ دنوں کے بعد جب سب لوگ الگ تھلگ اس سے ہونا شروع کر دیتے ہیں تو وہ سوچتا ہے کہ مجھ کو تو کوئی سمجھ ہی نہیں رہا, اپنے آپ اکیلا تنہا ٹینشن میں رہ کر زندگی گزارنے لگتا ہے. نہ کھانا اچھا لگتا ہے, نہ پینا اچھا لگتا ہے, نہ پھر نیند اچھی آتی ہے, ہر وقت وہ اپنے آپ کو محرومی کا شکار سمجھ کر دن بدن گھلاتا رہتا ہے. یہ صورتحال اچھی ہے کیا؟ سینکڑوں لوگ اسی بیماری میں مبتلا ہے, ان کو احساس نہیں ہے کہ اس صورتحال سے نکلیں کیسے. آؤ میں بتاتا ہوں تم کو, تمہارے رسول تمہیں بتاتے ہیں کہ اس صورتحال سے, سنگین صورتحال سے نکلنے کا جو راستہ ہے وہ راستہ ہے جس کو حضرت عبداللہ ابن عمر بن العاص رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں. رسول اکرم نے فرمایا ارحموا ترحموا, رحم دلی کا برتاؤ کرو, کسی سے کوئی بات ہو گئی چھوڑو جانے دو, رحم دلی کے ساتھ, اچھے جذبات کے ساتھ, معافی کے جذبات کے ساتھ اس کے ساتھ پیش آؤ. ترحموا, تم اس کے ساتھ رحم کا برتاؤ کرو گے اللہ رب العزت تمہارے ساتھ رحم کا برتاؤ کرے گا, اور اس کی رحمتیں جس پر ہو جائیں وہ کسی ٹینشن میں نہیں پڑتا, وہ کسی بیماری کا شکار نہیں ہوتا, اس کی زندگی اجیرن نہیں ہوتی. ایک دوسرا نسخہ بتلایا, وَغْفِرُوا يَغْفِرْ اللَّهُ لَكُمْ, تم لوگوں کو درگزر کرو اللہ تمہیں درگزر کرے گا. تم لوگوں کی چھوٹی موٹی خطائیں, لغزشیں, کوتاہیاں معاف کر دیا کرو, نظر انداز کر دیا کرو, اللہ رب العزت تمہاری خطاؤں کو, غلطیوں کو, گناہوں کو نظر انداز کرے گا, معاف کرے گا, درگزر کرے گا, بخش دے گا. اور بندے کو کیا چاہیے, کیا چاہیے اس سے بڑی اور نعمت کہ اس کا رب اس سے سرزد ہونے والی خطاؤں, غلطیوں اور گناہوں کو معاف کر دے. اللہ رب العزت کہے قد غفرت لکم, میں نے تمہیں معاف کیا. آہا, اس سے بڑا پروانہ خوشخبری کا کوئی اور ہو سکتا ہے؟ کوئی نہیں ہو سکتا. وویل لاقماء القول, جو لوگ اپنی بات پر اڑے رہتے ہیں, ایسا کیوں کیا, ایسا کیوں. اسی طرح سے وہ لوگ, ویل للمصرین علی ما فعلوا وهم یعلمون, جو کچھ انہوں نے کیا اسی پر اڑے ہوئے ہیں. نہیں نہیں بھائی, ہم نے کہہ دیا, نہیں نہیں ہم نے کیا تو کیا, ہم نہ معافی مانگے, نہ کسی کے سامنے جھکے, نہ کسی سے سوری کہیں, بالکل نہیں. جو کر دیا تو کر دیا جی, جو فیصلہ ہو گیا جی ہو گیا. ایسے لوگوں کے لیے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ویل ہے, خرابی ہے, یہ دنیا بھی ان کی برباد, آخرت بھی برباد. تم اگر معاف نہیں کرو گے لوگوں کو تو اللہ بھی تمہیں معاف نہیں کرے گا. لوگوں نے تمہارے ساتھ اتنا برا برتاؤ نہیں کیا جتنا تم اللہ کے ساتھ کرتے ہو, اس کی نافرمانیاں کرتے ہو, گستاخیاں کرتے ہو اور اس کے بتائے ہوئے راستے کے خلاف چلتے ہو.
تم جیسے لوگوں کو پکڑتے ہو اور انہیں لان تان کرتے ہو، اگر اللہ رب العزت پکڑ کر تمہیں سزا دینے لگے کہ اتنے دن زندہ رہو گے، کیا جنت حاصل کر پاؤ گے؟ اس کی رحمتوں کے بغیر، اس کی مغفرتوں کے بغیر جنت نہیں ملنے والی، تو عادت ڈالو، لوگوں کو معاف کرو، درگزر کرو، بخش دو، نہ کہو گر برا کرے کوئی، بخش دو گر خطا کرے کوئی، یہ عادت بناؤ گے تو یہ دنیا بہت بہتر چلے گی. اللہ رب العزت ہمیں اور آپ کو نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں.